बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं मोहम्मद नवाज शरीफ की वालदा मोहतरमा की मौत पर ताज़ियत करना चाहता हूं अपने इस प्लेटफॉर्म से। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, आमीन। वीडियो का आगाज़ करते हैं नाज़रीन। जैसा कि आपको मालूम है कि कोरोना एक ऐसी दिलखराश हकीकत है, एक ऐसी ज़िंदा हकीकत है जो अब तक 10 लाख से ज़्यादा अफराद को मौत की वादियों में भेज चुकी है और तकरीबन 3 करोड़ 20 लाख से ज़्यादा अफराद कोरोना से इन्फेक्टेड हो चुके हैं। हमारे पड़ोस में सिर्फ 95 लाख अफराद कोरोना से मुतासर हैं। हमारे मुल्क में ये लहर दोबारा उठ रही है, लेकिन PDM ने इस चीज़ को पस पुश रखते हुए कि इंसानों की ज़िंदगी कितनी कीमती होती है, वो उन्हें सियासी ज़िंदगी पर फोकियत देने के लिए जलसे और जुलूसों का पूरे मुल्क में जाल बिछाने का सोच रहे हैं। नाज़रीन, अपनी सियासत को बचाने के लिए, अपने मफाद के लिए, अपने सियासी मफाद और इक़्तिदार के लिए वो लोगों को ये बता रहे हैं कि कोरोना कुछ नहीं है। कोरोना वाकई शायद पाकिस्तान में कुछ नहीं है, लेकिन शायद पूरी दुनिया में कोरोना है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। इस वक्त तक हज़ारों लोग मर चुके हैं पाकिस्तान में, 3-4 लाख से ज़्यादा इन्फेक्टेड हो चुके हैं। लेकिन इन्हें अब अपनी सियासत की पड़ी है, अपने मफाद के लिए ये लोगों की कुर्बानी देना चाहते हैं। लोगों को समझना चाहिए कि कोरोना एक ऐसी भयानक आफत है, एक ऐसा भयानक वायरस है जिसे अब तक कंट्रोल नहीं किया। इसको उसकी वैक्सीन तो आ चुकी है जो तकरीबन कहते हैं कि 90 से 94.5% इफ़ेक्टिव है, लेकिन वो हमारे मुल्क को शायद मज़ीद 2 से 3 साल तक ना मिले, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट ने कह दिया है कि हम अभी आपको नहीं दे सकते। नाज़रीन, ये बहुत सोचने का मकाम है। कौमें बनती नहीं हैं, बनाई जाती हैं अच्छे अमल से, अच्छी सोचों से, अच्छे अमाल से। नाज़रीन, वो कौमें कभी तरक्की नहीं करती जो झूठ और तहमत के पीछे चला करती हैं। वो सियासतदान कभी कामयाब नहीं होते जो तहमत, झूठ और फ़रेब की सियासत करें। अगर हम देखें कि इस वक्त हालात क्या हैं मुल्क के, एक तरफ तो मुल्क में माशी इनकलाब आने वाला है। जिस तरह आप सब ने देखा कि पिछले कुछ दिनों में फैसलाबाद में जो सनती इनकलाब आया, उसने पाकिस्तान की तारीख को बदल के रख दिया। 50,000 बंद लूम्स, पावर लूम्स दोबारा चालू हो गई। 30,000 लूम्स का दिसंबर में लाजमी उन्होंने मुहैया करके चलानी है। और उसके बाद 2 लाख के करीब ये बताया जा रहा है कि 2 लाख के करीब स्किल्ड लेबर चाहिए। नाज़रीन, 6 महीने तक के तमाम जो आर्डर हैं वो ले लिए जा चुके हैं, मज़ीद आर्डर नहीं है 6 महीने से पहले तक। अगर ये हालत जिस तरह ये बूम कर रही है हमारी इनकलाबी सिचुएशन फैसलाबाद की, उम्मीद है कि बाकी शहरों में भी सनती इनकलाब आएगा। जिस तरह के इमरान खान ने बिजली सस्ती करने का जो प्रोजेक्ट शुरू किया है, उसे इंशाअल्लाह हमारी इनकलाबी सनत में एक इनकलाब बर्पा होगा। अगर आप देखें कि 2008 से 2013 तक पीपल पार्टी की हुकूमत थी। पीपल पार्टी की हुकूमत में 4 साल तक 2012 में डॉन और द न्यूज़ की रिपोर्ट्स हैं कि 40% आपकी टेक्सटाइल सनत बांग्लादेश में ट्रांसफ़र हो चुकी थी। उसके बाद मियां नवाज शरीफ की हुकूमत के पहले 4 साल में 2017 तक बहुत बड़ी तादाद कई मुल्कों में मुंतकिल हो चुकी थी टेक्सटाइल्स मिल की। और यहाँ पर जो थे वो बच्चे खच्चे कुछ धागे बना रहे थे और क्या कर रहे थे। तो नाज़रीन, आज पाकिस्तान एक बेहतरीन सिमत में जा रहा है। पाकिस्तान की टेक्सटाइल मिल की ये हालत है कि अक्टूबर में $2 अरब से ज़्यादा एक्सपोर्ट हुई है पाकिस्तान की, और ये एक रिकॉर्ड कह सकते हैं आपके एक्सपोर्ट है। एक महीने में सबसे ज़्यादा $2 अरब के। नाज़रीन, अगर हमारी एक्सपोर्ट अच्छी होगी, हमारी सनतें काम करेंगी, तो हम कर्ज़ों के बोझ से भी आसानी से निजात हासिल कर सकेंगे। अगर हम देखें आज
کہ یہ جو سیاستدان ہیں انہوں نے ہمیں صرف تباہی کے سوا کچھ نہیں دیا۔ سٹیز مل کا ہم بارہا ذکر کر چکے ہیں کہ 2007 میں جو $1 ارب سے زیادہ منافع دے رہی تھی وہ کس طرح گھسیٹتے گھسیٹتے 2015 میں اسے بند کر دیا گیا، اور بند کرنے کے باوجود بھی آج تک ہم اس کا بجٹ جا رہا ہے، حکومت سے تنخواہیں جا رہی ہیں۔ یہ قوم کو نقصان ہو رہا ہے، یہ قوم کا بہت بڑا نقصان ہے جو ان سیاستدانوں نے کیا ہے۔ لیکن مجال ہے جو ان کے ضمیروں میں کوئی ہلچل مچے، مجال ہے جو ان کے ضمیر جاگیں۔ یہ مزید جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں۔ آج دیکھیں، آج ان کی والدہ نواز شریف کی والدہ فوت ہوئی ہیں، تو ان کو چاہیے تھا کہ جلسے کو آج پوسٹ پون کر دیتے، جلسے پھر بھی ہو جاتے ہیں، وقت آپ کے زندگی ہے تو جلسے کرتے رہیں گے۔ لیکن آپ نے اس طرح کی روش نہ اپنائیں کہ ایک طرف پارٹی کے ایک عہدیدار کی والدہ کی میت پڑی ہوئی ہے اور دوسری طرف آپ جلسے کر رہے ہیں اور میوزیکل شو بھی ہو رہا ہے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کی سیاست ہے؟ سوری۔ اس کے بعد ایک اور بات کرتا چلوں کہ ہم لوگ جو تہمت کی سیاست، جھوٹ کی سیاست ہے، اسے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ کچھ دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مولانا طارق جمیل صاحب پر ایک تہمت لگائی گئی کہ انہوں نے 10 لاکھ روپے لیے ہیں، اس کی تردید بھی آ گئی۔ اس کے بعد شبر زیدی کے بارے میں مولانا فضل الرحمان کے توسط سے اور ایک صحافی کی توسط سے یہ بات چلی، اس کی بھی تردید آئی۔ اس کے بعد آپ دیکھیں زرداری فیملی کے حوالے سے ایک بات چل رہی ہے کہ قادیانیوں کے ساتھ وہ، حالانکہ اس کی تردید بھی آ چکی اور وہ جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے وہ کوئی اور شخص ہے، اس کے کتابی وہ پیش کی جا رہی ہے کوئی اور شخص ہے، واللہ عالم۔ لیکن یہ دیکھیں جنرل باجوہ پر بھی ہمیں دیکھا گیا، اس پر بھی تہمت لگی کہ وہ قادیانی ہے۔ راج شریف کے بارے میں ابھی نئے انکشاف کیے جا رہے ہیں۔ کب تک آپ تہمت کی سیاست کریں گے؟ کب تک آپ جھوٹ کی سیاست کریں گے؟ جھوٹ کی جو بیساکھی ہوتی ہیں بہت کمزور لکڑی کی بنی ہوتی ہیں، یہ زیادہ عرصہ بوجھ نہیں سہ سکتی، یہ ٹوٹ جاتی ہیں، اور جب ٹوٹتی ہیں تو انسان کا امیج بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں کیانی کے بارے میں کہ بھئی اس کا آسٹریلیا میں جزیرہ خریدا ہوا ہے، اس قسم کی آپ سیاست کریں، اصولوں کے ساتھ کریں۔ سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ اگر آپ کا اپوننٹ، آپ کا مخالف اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی آپ حوصلہ افزائی کریں، برا کام کر رہا ہے تو اس کی آپ تنقید کریں، اسے روکنے کی ہر ممکن کوشش کریں، لیکن اپنی جھوٹی سیاست کو پاکستان پر نہ لاگو کریں۔ کیوں کہ جو بیانیہ آپ کا پیٹ رہا ہے، پی ڈی ایم کا جو بیانیہ پیٹ رہا ہے، وہ بیانیہ پاکستان مخالف بیانیہ بن چکا ہے۔ جس طرح نواز شریف نے آ کے اپنے ایک مورے کو قومی اسمبلی میں جس طرح کے بیان دلوائے اور جس طرح کی جیتی ہوئی 27 فروری 2019 کی جیتی ہوئی جنگ کو کس طرح الٹنے کی کوشش کی گئی، اس میں کامیاب تو نہیں ہوئے، لیکن ایک ہاری ہوئی فوج کا مورال بلند کرنے کا آپ نے ایک بہترین ان کو موقع دیا۔ ناظرین، اگر آپ کو یاد نہیں ہوگا تو میں بتا دیتا ہوں کہ 27 فروری 2019 کو ہندوستان جو پاکستان سے کئی گنا بڑی طاقت ہے، کئی گنا دفاعی بجٹ زیادہ ہے، $بلین کا دفاعی بجٹ ہے، 32 اسکواڈن کے ساتھ، 32 ایئر فورس اسکواڈن کے ساتھ پاکستان کی حدود میں داخل ہو کر 11 اسکواڈن کا ایک ملک اس پر حملہ آور ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کے جانباز ایئر فورس کے پائلٹ ان کے 2 مرد طیاروں کو زمین بوس کر دیتے ہیں اور ایک پائلٹ کو بھی گرفتار کر لیتے ہیں زندہ، اور اس کے بعد ان کی بدعاسی کا یہ عالم ہو جاتا ہے کہ سری نگر میں ان کا اپنا ایئر اسپائڈر وہ اپنے ہی ایک M117 ہیلی کاپٹر کو تباہ کر دیتا ہے اور اس میں 6 آدمی وہیں پہ جہنم واصل ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ حالت ہوتی ہے کہ ان کے ایئر چیف مارشل راکیش کمار سنگھ کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ہماری فاحش غلطی تھی۔ مودی کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو یہ رزلٹ آج نہ ہوتا۔ اس فوج جس کو دنیا بھر کے
دنیا بھر کے ایئر ماہرین، دنیا بھر کے فضائی ماہرین کے ٹاکرے میں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کو یہ بدترین شکست ہوئی ہے، ہندوستان کی طاقت کا سارا پول کھل چکا ہے، اس کو آ کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں مسٹر ایاز صادق پاکستان کی قومی اسمبلی میں۔ اور یہ کیا ہے؟ اسے آپ پاکستان کی حب الوطنی تو نہیں کہہ سکتے، ہاں اسے ہندوستان کی حب الوطنی ضرور کہا جائے گا آپ کو۔ ناظرین، ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک بٹن پہ بھی کلک کر دیں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔